हुजूमे आशिक का लगा हुआ था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जलवा कर थे, सहाबा का हुजूम लगा हुआ था। एक सहाबी आए, बाबी साहब बिनते बाबर रजी अल्लाह तआला आए और आकर मजमे के पीछे बैठे। तो मजलिस के आदाब भी यही है कि बाद में आने वाला पीछे बैठ जाए, किसी की गर्दने फलांग कर आगे आने से मना किया गया है। और अगर सदर मजलिस किसी हिकमत के तहत किसी को आगे बुलाना चाहे तो बुला सकता है, और जहां पर मेरे हुजूर मौजूद हो वहां पर सदर मजलिस और कौन हो सकता है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया था, उधर मिलनी या वाबी साहब, ए वाबी साहब मेरे करीब आ जाओ। हरदे वाबी साहब खड़े हुए, कुछ करीब आकर के बैठ गए। फिर हुजूर ने फरमाया, ए वाबी साहब और करीब हो जाओ। अल्लाह के नबी का फरमान सुनकर हरदे वाबी साहब बिन मापर और करीब आकर के बैठ गए। हुजूर ने फरमाया, ए वाबी साहब उधर मिलनी और मेरे करीब हो जाओ। हरदे वाबी साहब फरमाते हैं, मैं मेरे मुकद्दर पे कुर्बान जाऊं, मेरे घुटने हुजूर के घुटनों से छूने लगे। फिर हुजूर ने फरमाया, ए वाबी साहब जरा बताओ क्या कोई सवाल करने के लिए आए हो। तो वाबी साहब ने कहा, हाँ हुजूर मैं आपसे एक सवाल करने आया हूँ। मैंने पहले ही बताया कि दुहा से मुराद हुजूर का नूरे इल्म है। वाबी साहब ने कहा नहीं था कि मैं सवाल करने के लिए आया हूँ, लेकिन हुजूर का इल्म देखो खुद ही फरमा दिया चेहरा देख करके, ए वाबी साहब कुछ पूछने आए हो। वाबी साहब ने कहा, हाँ हुजूर पूछने आया हूँ। कहा कि जो पूछने आए हो पूछोगे या मैं खुद बता दूं क्या पूछने के लिए आए। हरते वाबी साहब ने कहा, या रसूलुल्लाह अगर खुद ही बता देंगे तो बात ही क्या निराली हो जाएगी। तो हुजूर ने फरमाया, ए वाबी साहब तुम खैर और शर के बारे में पूछना है, भलाई क्या है बुराई क्या है उसके बारे में पूछना आए हो। वाबी साहब ने कहा, हाँ हुजूर मैं इसीलिए यही सवाल मेरा है, मैं यही पूछने के लिए आया हूँ। हुजूर ने फरमाया, अब जवाब तुम खुद दोगे या जवाब मैं दे दूँ। हरते वाबी साहब ने कहा, या रसूलुल्लाह अगर जवाब आता होता तो मैं सवाल ही क्यों करता। तो कहा, फिर फजारबा अला सदरी, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने तीन उंगलियां इस तरह बनाकर हरते वाबी साहब के दिल वाली जगह पर मारा और कहा, इस तफ्ती मिन कल्बी, अपने दिल से पूछ खैर क्या है शर क्या है यह खुद ही तुझे बता देगा। तो बताया दुहा से मुराद हुजूर का नूरे इल्म है, और दूसरा को लैल, लैल से मुराद हुजूर का दामने उफो कर्म है जिसमें वो हम गुनहगारों के गुनाहों को छुपा लेते हैं। मेरे इमाम बरेली के ताजा इरशाद फरमाते हैं, पेशे हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे। वुसअते दी है खुदा ने दामने महबूब को, वुसअते दी है खुदा ने दामने महबूब को, तुम खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। वुसअते दी है खुदा ने दामने महबूब को, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। तीसरा कौन, एक बुजुर्ग और इरशाद फरमाते हैं कि दुहा से मुराद हुजूर के कमालाते जाहिरिया है जो किसी की नजर से पोशीदा नहीं। मिसाल के तौर पे सूरज का पलटाना, चांद के टुकड़े करना, दरख्तों को अपने पास बुलाना, ये हुजूर के तमाम कमालाते जाहिरिया है। और लैल से मुराद वो कमालात हुजूर के जहां तक किसी की रसाई ही नहीं है, जहां तक कोई पहुंच ही नहीं सकता, जिसकी कहीं नजर ही नहीं जाती। हमारे दरसे निजामिया में किताब पढ़ी जाती है अन-निफ़ास, हज़रत सैयदना अब्दुल अजीज बरहारवी की मुसन्नफा है ये, और हमारे मकातिब फिक्र के तमाम तर दसगाह में किताब और पढ़ी जाती है शरिया अकाइद नस्बिया। उसके बुजुर्ग हज़रत सैयदना अब्दुल अजीज बरहारवी उसके अंदर एक बड़ा ही खूबसूरत वाकया नकल फरमाते हैं कि एक बुजुर्ग हज़रत अबुल हसन रिफाई एक मरतबा रूहानी तौर पर प्रवास करने लगे, कई लाख अर्श प्रवास कर गए, कई लाख अर्श पार कर गए। अर्श एक नहीं कई लाख अर्श है, इस आलम इमकान और आलम वजूद के दरमियान अर्श आलम बरज़ख है। अगर रब ताला को दुनिया पर कोई तजल्ला डालना होता है तो पहले अर्श पर डालता है, आलम बरज़ख पर। अगर डायरेक्ट जमीन पर आ जाए तो किताब ही ना ला सके, सब खत्म हो जाए। तो वो इरशाद फरमाते हैं कि अबुल हसन रिफाई एक बुजुर्ग है जिन्होंने रूहानी तौर पर प्रवास किया, और इंसान की रूह प्रवास कर सकती है, रूहानी तौर पर प्रवास किया, और बहुत बुलंदी पर जाने के बाद एक आवाज आई, ए अबुल हसन रिफाई कहाँ आ रहे हो। तो कहा कि ए मेरे मालिक मेराज की रात तेरे महबूब के कदम जिस अर्ज की छाती पर आए थे उसकी ज्यारत करने के लिए आ रहा हूँ। सुभान अल्लाह बोल दीजिए आप लोग, उसकी ज्यारत करने के लिए आ रहा हूँ। खैर से निदाई इर्जी ला उसूला लगा, ए अबुल हसन रिफाई लौट जाओ, तुम करोड़ों साल भी प्रवास करो तो उस मकाम तक नहीं पहुंच सकते जहां मेरे महबूब के कदम आए।
جس کے قدم اتنے اعلیٰ ہو اس کے سر کا عالم کیا ہوگا، اس پار کا جب یہ عالم ہے اس پار کا عالم کیا ہوگا۔ یہ میرے حضور علیہ السلام کی شان ہے۔ چوتھا قول حضرت عبد العزیز محدث دہلوی ارشاد فرماتے ہیں کہ دوحا سے مراد چاشت کی طرح چمکتا ہوا حضور کا چہرہ مبارک ہے، اور لیل سے مراد حضور کی زلفیں۔ کیا ہے؟ حضور کی زلفیں جو شب دیجور کی طرح نور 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 علی نور ہوتی ہے۔ دوستو جو امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ کا پہلا قول میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھا تھا، اسی کے متعلق میں اپنی پوری گفتگو کو ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد کما تحب و ترضا بان تصلی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا رسول اللہ۔ میرے حضور علیہ نبی علیہ السلام جب اس عالم فرا میں طلوع اجلال فرماتے ہیں، اس کے پہلے کا منظر آپ سماعت کریں کہ جب میرے حضور اس دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے، اس وقت اتنا غمگین عالم چل رہا تھا کہ لوگ پریشان حال تھے، کوئی بیمار تھا، کوئی قرضدار تھا، جانور لوگوں کے بیمار ہو چکے تھے۔ لیکن جب میرے آقا حضور علیہ نبینا علیہ السلام اس عالم فنا میں طلوع اجلال فرماتے ہیں تو صبح صادق کا وقت ہے۔ دوستو صبح صادق کا وقت ایک ایسا وقت ہوتا ہے جس وقت رات جا رہی ہوتی ہے، دن آ رہا ہوتا ہے۔ اگر میرے حضور علیہ نبینا علیہ السلام مکمل رات کی تاریکی کے اندر طلوع اجلال فرما لیتے تو رات کا اندھیرا دن کے اجالے کو چیلنج کر دیتا۔ اے رائے دن کے اجالے، حضور میرے درمیان تشریف لائے ہیں، تیری میرے سامنے کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگر دن کے مکمل اجالے میں حضور تشریف لے آتے تو دن کا اجالا رات کے اندھیرے کو چیلنج کر دیتا۔ اے رات کے اندھیرے، میرے سامنے تیری کوئی حیثیت نہیں ہے، اس لیے کہ نبی آخر الزمان مجھ میں تشریف لائے ہیں۔ لیکن میرے سرکار کا آنے کا انداز دیکھو، صبح صادق کے وقت میرے آقا مکہ مکرمہ میں قبیلہ قریش میں عبد المطلب کے گھر حضرت آمینہ خاتون رضی اللہ تعالی عنہا کے بطن اکثر اکثر سے اس عالم فنا میں طلوع اجلال فرماتے ہیں۔ اچھا میرے آقا صبح صادق کے وقت ہی کیوں آئے؟ یہ ذرا ملاحظہ فرمائے، اس وقت رات کا اندھیرا جا رہا ہوتا ہے، دن کا اجالا آ رہا ہوتا ہے۔ تو میرے آقا میرے عقل سے پوچھا، اے عقل ذرا یہ بتا حضور اس وقت میں کیوں تشریف لائے؟ تو عقل نے جواب دیا کہ رات کا اندھیرے میں اگر مکمل حضور تشریف لے آتے تو رات کا اندھیرا دن کے اجالے کو یہ چیلنج کر دیتا کہ اے رات کے اے دن کے اجالے، حضور نبی آخر الزمان مجھ میں تشریف لائے ہیں، تیرے میرے سامنے تیری کوئی حیثیت نہیں، اور دن کے اجالے میں میرے آقا اگر تشریف لے آتے تو دن کا اجالا رات کے اندھیرے کو چیلنج کرتا۔ اے رات کے اندھیرے، تیری میرے سامنے کوئی حیثیت نہیں، اس لیے کہ نبی آخر الزمان مجھ میں تشریف لائے ہیں۔ تو دوستو میرے نبی کے آنے کا انداز دیکھو، میرے نبی ایک ایسے وقت میں آ رہے ہیں کہ آپ کا اندھیرا جاتے جاتے رخ مصطفیٰ کو دیکھ لے، دن کا اجالا آتے آتے رخ مصطفیٰ کو دیکھ لے۔ نبی کی شان ہے پیارے، میرا نبی کوئی عام نبی نہیں ہے، عام بشر نہیں ہے، بلکہ میرا نبی اتنا بہترین بشر ہے، اتنا بہترین بشر ہے کہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی ارشاد فرماتے ہیں کہ مصطفیٰ پاک علیہ السلام جیسا اس کائنات میں دوسرا پایا جائے یہ ناممکن چاہے، یہ ناممکن چیز ہے کہ میرے حضور جیسا کوئی دوسرا بھی اس عالم انکا میں آ جائے۔ میرے محبوب کو اللہ تعالیٰ نے ایسا نواز کر کے بھیجا ہے۔ دوستو میرے نبی جب تشریف لائے تو عالم ایسا ہو گیا کہ ماحول میں اتر پھیل گیا، جو بیمار جانور تھے وہ شفا پا گئے، جو لوگ بیمار تھے وہ شفا یاب ہو گئے۔ مکہ میں وزیر حرام کے بعد چند قبیلہ قریش کے چند سرداروں کا اجتماع ہوا، کوئی کہتا تھا کہ آج ہی اچانک پتا نہیں بھیلی بھیلی خوشبو کہاں سے آ رہی ہے، اچانک یہ میرے جانور تندرست کیسے ہو گئے ہیں، کل تک تو یہ دودھ دے نہیں رہے تھے، اب یہ دودھ کیسے دینے لگ گئے ہیں، میرا باپ بیمار تھا شفا پا گیا ہے۔ اچانک وہاں پر ایک قبیلہ قریش کا سردار پہنچتا ہے اور کہتا ہے اے سردار نے قریش یہ اجتماع کیسا ہے؟ تو کہا کہ تم نہیں دیکھ رہے ہو یہ ماحول کے اندر بھیلی بھیلی خوشبو کیسے آ رہی ہے، بیمار جانور تندرست ہو گئے ہیں، بیمار لوگ شفا یاب ہو گئے ہیں، تندرست ہو گئے ہیں، تمہیں یہ نظر نہیں آ رہا ہے؟ تو اس شخص نے کہا کہ سنو سنو، جو میں دیکھ کر کے آیا ہوں اگر بتاؤں گا تو حیرت کرو گے، تعجب کرو گے۔ کہا تو کیا دیکھ کر کے آیا ہے؟
تو میں نے ابھی ابھی دیکھا ہے، میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا، سردار قریش عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی گود سے ایک خوبصورت سا بچہ لے کر خانہ کعبہ کی جانب بڑھ رہے تھے، اور میں نے خانہ کعبہ کا طواف کیا، جب میں نے عبد المطلب کو خانہ کعبہ کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا تو میری نگاہ یہ فیصلہ نہ کر سکی کہ عبد المطلب خانہ کعبہ کی جانب بڑھ رہے ہیں یا خانہ کعبہ خود عبد المطلب کی جانب جھکا چلا جا رہا ہے۔ بریلی کے تاجدار ارشاد فرماتے ہیں، حاجیوں آؤ شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ کو دیکھ چکے کعبے کا بھی کعبہ دیکھو۔ سورہ پاک بڑی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ اور دعا پڑھی اللہ علیہ وسلم۔